محمد ناتیہ کلمات آپ محمد محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف بن قسی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مظر بن نزار بن مات بن ادان بن عود بن حمیسہ بن حمیسہ بن سلامان بن اوس بن موس بن کموال بن اوبئی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابح بن جاهن بن ناحش بن ماقی بن ایفی بن ابتر بن عبید بن ادوار بن حمدان بن سمبر بن یسلی بن یحسن بن یلحن بن اراوا بن ایسین بن دیشان بن ایسر بن اقنات بن احام بن مقصر بن ناحس بن زارح بن سمی بن مزای بن ارام بن قیدار بن اسماعیل علیہ السلام بن ابراہیم علیہ السلام بن آزر بن ناحور بن سروج بن راف بن فائج بن عابر بن ارفقشاط بن سام بن نوح بن لامک بن مبشار بن ادریس بن یارت بن محللیل بن کینان بن آنوش بن شیس بن آدم علیہ السلام اب میں محترم دفتر سندھو صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ ایک بار پھر اسٹیج پہ تشریف لائیں اور محترم صاحب عمران حمید صاحب کو پھولوں کا گفٹ پیش کریں. بڑا شکر گزار ہوں لیاقت صاحب سے ملاقات پہلے ہوئی اور لیاقت صاحب کا میرا نام چونکہ نظر نہیں آیا, نام میں سے رہ گیا, تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ان بچوں کی حوصلہ افزائی کی ہے جو ٹیچرز ہیں ہمارے, اور بہت خوبصورت جگہ انہوں نے پرووائڈ کی ہے اور ان کا بھی شکریہ. اور دوسری بات یہ کہ پھل اور پھول بہت خوبصورت تحفہ ہوتے ہیں. جزاک اللہ, اللہ آپ کو خوش رکھے, یہ ان شاء اللہ حافظ آباد جائیں گے میرے ساتھ اور ہیون بھی یاد دلائیں گے ان شاء اللہ. جزاک اللہ. اسی کے ساتھ ہماری اس تقریب کا اختتام ہوتا ہے. اسٹوڈنٹ سے ریکویسٹ ہے کہ وہ اپنی اپنی سیٹوں پہ بیٹھے رہیں, آپ کے لیے تھوڑا ریفریشمنٹ کا انتظام کیا گیا ہے. اور ٹیچرس اور مہمان جو ہیں آفس میں تشریف لے ہیں. بہت شکریہ.